سعودی عرب کے وزیر خارجہ فیصل بن فرحان آل سعود کی وزیر اعظم اور وزیر خارجہ سے ملاقاتیں۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے شہزادہ فیصل بن فرحان آل سعود کا استقبال کیا۔ ملاقات میں دو طرفہ امور اور علاقائی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ سعودی وزیر خارجہ نے وزارت خارجہ میں شاہ محمود قریشی سے ملاقات کی، جس میں دو طرفہ تعلقات اور علاقائی صورتحال پر بات چیت کی گئی۔ شاہ محمود قریشی نے اپنے سعودی ہم منصب کا خیر مقدم کیا۔ شاہ محمود قریشی نے کہا، پاکستان اور سعودی عرب کے مابین گہرے اور دیرینہ برادرانہ تعلقات ہیں۔ دونوں ممالک کثیر الجہتی شعبہ جات میں دو طرفہ تعاون کو مزید مستحکم کرنے کے لیے پرعزم ہیں۔ وزیر خارجہ نے مقبوضہ کشمیر کے حوالے سے پاکستان کے موقف کی حمایت پر سعودی وزیر خارجہ اور سعودی قیادت کا شکریہ ادا کیا۔ دونوں وزرائے خارجہ نے کشمیر سمیت اہم علاقائی امور پر باہمی مشاورت جاری رکھنے پر اتفاق کیا۔ یاد رہے، فیصل بن فرحان آل سعود کا بطور سعودی وزیر خارجہ پہلا دورہ پاکستان ہے۔ بعد ازاں سعودی وزیر خارجہ فیصل بن فرحان آل سعود نے وزیر اعظم آفس میں وزیر اعظم عمران خان سے ملاقات کی۔ اس موقع پر وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی، پاکستان میں سعودی سفیر بھی موجود تھے۔